अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदबी और मालूमाती चैनल पाकिस्तान अदबी फ़ोरम। इस चैनल से हम आपकी खिदमत में अदबी और मालूमाती वीडियोज़ पेश करते रहते हैं। इस वीडियो में हम सूबा सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद के मुतल्लिक तारीख़ी और मौजूदा मालूमात फ़राहम कर रहे हैं। चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को दबाकर ऑल को सेलेक्ट कर लें ताकि हम बार बार एक दूसरे से मिलते रहें और इस मालूमाती सफ़र में एक दूसरे से कुछ सीख सकें। हैदराबाद पाकिस्तानी सूबा सिंध का दूसरा बड़ा शहर है। ये 1935 तक सिंध का दारुल खुलाफा था और अब एक ज़िला की हैसियत रखता है। तकसीम हिंद से कबल हैदराबाद एक नहायत खूबसूरत शहर था और उसकी सड़कें रोज़ाना गुलाब के अर्क से नहलाई जाती थी। बाद अज़ बरतानवी राज ये अपनी पहचान खोता रहा और अब इसकी तारीख़ी इमारत खंडर में तब्दील हो गई हैं। सियासी एतबार से हैदराबाद को एक अहम मकाम हासिल है क्योंकि ये शहरी और देहाती सिंध के दरमियान एक दरवाज़े की हैसियत रखता है। यहाँ कई आलम और सूफ़ी दरवेशों की पैदाइश हुई है और इस शहर की सकाफ़त इस बात की वजाहत करती है। इसके साथ साथ हैदराबाद दुनिया की सबसे बड़ी चूड़ियों की सनतगाह है। ये शहर पाकिस्तान के कुछ अहम तरीन तारीख़ी और तहजीबी अनासर के पास वाक़ है। तकरीबन 110 किलोमीटर की दूरी पर अमरी है, जहां हड़प्पा की सकाफत से भी कबल एक कदीम तहजीब की दरियाफ्त की गई है। जहां ये शहर अपनी तहजीब व तमद्दुन के लिए जाना जाता है, वहां इसके मेडिकल और तालीमी इदारे भी बहुत जाने माने हैं। हैदराबाद में तकसीम हिंद के बाद बनाई गई सबसे पहली यूनिवर्सिटी का क़याम है। हैदराबाद पाकिस्तानी सूबा सिंध का दूसरा बड़ा शहर है। ये 1935 तक सिंध का दारुल खुलाफा था और अब एक ज़िला की हैसियत रखता है। अपनी मौजूदा शक्ल में इस शहर की बुनियाद मियाँ गुलाम शाह कलहोड़ो ने 1768 ईस्वी में रखी। इससे कबल ये शहर मछेरों की एक बस्ती था जिसका नाम नैरून कोट था। नैरून कोट, जो हैदराबाद सिंध का कदीम नाम है, मौजूदा शहर हैदराबाद की जगह पहले नैरून कोट नामी एक बस्ती कायम थी। ये सिंधु दरिया, जिसे अब दरिया सिंध के नाम से जाना जाता है, के किनारे मछेरों की एक छोटी बस्ती थी। इसका नाम इसके सरदार नैरून के नाम से अखज़ किया जाता था। दरिया सिंध के मतवाज़न में एक पहाड़ी सिलसिला वाक़ है जिसे गंजू टाकर कहते हैं। ये बस्ती जूं जूं तरक्की करती गई, वैसे ही दरिया सिंध और इन पहाड़ों के दरमियान बढ़ने लगी। चचनामा में एक सरदार का अक्सर जिक्र मिलता है जिसका नाम आगम लोहाना था। ये ब्रह्मना आबाद शहर का सरदार था और इसकी मलकियत में दो इलाके आते थे, लोहाना और सामा। 636 ईस्वी में लोहाना के जनूब में एक बस्ती का जिक्र मिलता है जिसे नारायण कोट कहा गया है। तारीख नवीसों का मानना है कि नारायण कोट और नैरून कोट एक ही बस्ती का नाम था। थोड़े ही अरसे में इस पहाड़ी सिलसिले पर कुछ बुद्ध मत पुजारी आ बसे। शहर में अच्छी तिजारत के ख्वाहिशमंद लोग इन पुजारियों के पास अपनी इल्तिजाएं लेकर आते थे। ये बस्ती एक तिजारती मरकज़ तो बन ही गई, लेकिन इसके साथ साथ दूसरी अक़वाम की नज़रें इसकी बढ़ती मकबूलियत को देखे बिना न रह सकी। नैरून कोट के लोगों के पास हथियार तो थे नहीं, बस फसलें काश्त करने के कुछ औजार थे। चुनाचे जब 711 ईस्वी में मुसलमान अरबी अफवाज ने इस बस्ती पर दावा बोला तो ये लोग अपना दिफा ना कर सके और ये बस्ती तकरीबन फना हो गई। यहाँ बस एक किला और इसके मकीन बाकी रह गए थे। बमुताबिक चाचनामा, इस किला को नैरून किला के नाम से जाना जाता था। मोहम्मद बिन कासिम अपने लश्कर समेत इस किला के बाहर आ खड़ा हुआ और
راجہ طاہر کو اپنی آمد کی اطلاع بھجوائی۔ بعد از محمد بن قاسم نے قلعہ کو بغیر جنگ و جتن ہی فتح کر لیا۔ حیدرآباد میں زیادہ تر لوگ سندھی ہیں، کیونکہ اکثر اشخاص جو اس شہر میں آتے ہیں وہ اندرون سندھ کی جانب سے آتے ہیں۔ یہ شہر پاکستان کے نامور ادارے سندھ یونیورسٹی میں پڑھنے آتے ہیں، جو حیدرآباد سے 33 کلومیٹر کی دوری پر جام شوروں میں واقع ہے۔ حیدرآباد میں اس کے علاوہ بلوچ، اردو، پشتو اور پنجابی بولنے والے لوگ بھی موجود ہیں۔ حیدرآباد شہر قبل از تقسیم مقام پذیر سندھیوں کا رہائشی علاقہ تھا، لیکن جب 1947 کے بعد ہندوستان سے مہاجر قوم ہجرت کر کے شہر میں داخل ہوئے تو سندھیوں اور مہاجرین میں فسادات چھڑ گئے۔ موجودہ حالات بہتر ہیں اور دونوں اقوام باہم خوش ہیں، مگر اکثر واقعات ان علامات کا اظہار کرتے ہیں۔ مظاہر کے اعتبار سے حیدرآباد کے لوگ زیادہ تر مسلمان ہیں، جبکہ ایک خاص مقدار میں سندھی ہندو بھی ہیں جو یہاں رہائش پذیر ہیں۔ تقریباً 2% آبادی مقامی عیسائیوں کی ہے۔ حیدرآباد میں اللہ کے نیک و مقبول بندوں یعنی اولیاء اللہ کے مزارات بھی ہیں، جن میں مشہور مزارات اولیاء اللہ یہ ہیں: عبد الوہاب شاہ جیلانی، سید محمود شاہ الوری، ابو احمد مفتی خلیل میاں برکاتی قادری اور ڈاکٹر غلام مصطفیٰ خان کے نام قابل ذکر ہیں۔ موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو بہار حیدرآباد کے ہر شام ٹھنڈی ہوا چلنے کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ موسم کیسا ہی گرم یا سرد ہو، شام ہوتے ہی دریائے سندھ کی ٹھنڈی اور تازہ ہوا یہاں کے شہریوں کی دن بھر کی تھکن دور کر دیتی ہے۔ اسی ہوا کی وجہ سے ایک سڑک ٹھنڈی سڑک کے نام سے موسوم ہے۔ تقسیم سے قبل حیدرآباد کے باشندوں کے لیے تعلیم کا جو نظام تھا وہ اس قابل نہ تھا کہ ہندوستان کے نامور اداروں میں اس کا شمار ہوتا۔ اب کیونکہ یہ شہر اندرون سندھ کو شہری آبادی سے جا ملاتا تھا، یہاں اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں کی اشد ضرورت آ نکلی اور ایسے اداروں کا ہونا لازم ہو گیا۔ دینی علوم و فنون کو عام کرنے اور مسلمانوں کو بنیادی اسلامی تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے حیدرآباد شہر کے وسط میں دعوت اسلامی کے تحت عظیم الشان علمی ادارہ بنام جامعۃ المدینہ قائم ہے، جو آفندی ٹاؤن میں ہے۔ اس دینی تعلیمی ادارے میں عالم کورس یعنی درس نظامی کے ساتھ ساتھ قرآن و حدیث، فقہ، اصول فقہ اور اسلامی معلومات کے دیگر کورسز بھی کروائے جاتے ہیں۔ تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے تحت حیدرآباد شہر میں مدرسۃ المدینہ کی کئی شاخیں قائم ہیں۔ اس کی مرکزی شاخ آفندی ٹاؤن حیدرآباد میں ہے۔ یہاں پر بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک حفظ کروانے اور ناظرہ پڑھانے کی تعلیم فی سبیل اللہ دی جاتی ہے، نیز اخلاقی اور اسلامی تربیت کا بھی خصوصی اہتمام ہے۔ صنعت اور تجارت۔ حیدرآباد صنعت اور تجارت کے لحاظ سے پاکستان کے اہم شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں کی اہم صنعتوں میں چوڑی، چمڑا، کپڑا اور دیگر صنعتیں شامل ہیں۔ حیدرآباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری یہاں کے تاجروں اور صنعت کاروں کی نمائندہ تنظیم ہے۔ کھیل۔ حیدرآباد میں ایک عدد کرکٹ اسٹیڈیم ہے جس کا نام نیاز اسٹیڈیم ہے۔ اس میں 25,000 لوگوں کے بیٹھنے کی گنجائش ہے اور یہاں دنیا کی سب سے پہلی ہیٹ ٹرک سن 1982 میں بنائی گئی تھی۔ حیدرآباد میں ایک ہاکی اسٹیڈیم بھی ہے۔ آج تک پاکستان اس گراؤنڈ پر نہ ہی کوئی ٹیسٹ میچ ہارا ہے اور نہ ہی کوئی ایک روزہ۔ ایشیا میں کھیلے جانے والے پہلے کرکٹ ورلڈ کپ کا پہلا میچ بھی اسی اسٹیڈیم میں کھیلا گیا تھا، جو پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا تھا اور پاکستان کی ٹیم اس میں فاتح یاب ہوئی تھی۔ حیدرآباد کی ریل کی تاریخ میں ایک پختہ پہچان ہے۔ یہ شروع میں سکائنٹ ریلوے کا حصہ تھی اور انگریزوں نے اسے خرید کر شمال مغربی ریل کا اہتمام کیا، جو اب پاکستان ریلوے ہے۔ حیدرآباد ایک بڑے ریل جنکشن کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس ریلوے اسٹیشن پر ملک بھر سے آنے اور جانے والی ہر ریل گاڑی رکتی اور مسافروں کو اپنی منزل مقصود پر لے جاتی ہے۔
کراچی سے ہندوستان براستہ میرپور خاص اور کھوکھرا پار جانے والی ٹرین بھی اسی شہر سے گزر کر جاتی ہے۔ حیدرآباد ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم نمبر 1 پر نماز باجماعت ادا کرنے کے لیے عظیم الشان جامع مسجد بھی قائم ہے، جہاں 5 وقتہ نمازیں ادا کی جاتی ہیں۔ نیز ہر پلیٹ فارم پر جائے نماز بھی قائم ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں بہت جلد، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ۔